آسیہ ملعونہ کے بارے میں تاریخ لبیک یا رسول اللہ نے اپنا موقف دیا ہے تو آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوں. جمعے کو 3 بجے تک داتا صاحب آپ نے پہنچ جانا ہے. ہاتھ کھڑے نہیں کرنے, دل تے ہاتھ رکھ کے دسو گل حضور کی عزت ناموس کے لیے آپ نے کھڑے ہونا ہے کہ نہیں ہونا. ساری چیزیں بند کر کے, ویسے بھی جب آپ ان کے لیے چلیں گے تو پھر بات ہی اور ہوگی. دکان کو کہو پھر تمہیں کھولیں گے, کاروبار کو کہو پھر کریں گے, ابھی تو حضور کی ناموس کا مسئلہ ہے. میں جا رہا ہوں جمعے والے دن, خود بھی محنت کریں. پورے پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہم نے کال دیا کہ جمعے والے دن ہم اس تاریخ کا آغاز کر رہے ہیں. یہ جو یہ کیا بات ہوئی کہ پاکستان اس لیے بنا تھا کہ تم گستاخوں کو پناہ دے کر جو ہے وہ حضور کے خلاف فیصلے کرو, ایسے نہیں ہوگا. اب ہمیں یہ زندگی نہیں چاہیے, یہ آج چلی جائے کل چلی جائے, بس رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا. اپنے چہرے ان پر سنجیدگی طاری کریں. جب حضور کی عزت کی بات ہو رہی ہو تو آپ کے چہروں کے اوپر بھی ایک جلال ہو. ان چہروں کا بھی قیامت والے دن فیصلہ ہوگا. جب حضور کی عزت کی بات آئی تھی تو ان کے چہرے کیسے لگ رہے تھے, میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں. اور بات سارے مسئلے میں معافی ہو سکتی ہے, حضور کی عزت آبرو کے مسئلے میں جس نے مدانت کی وہ کوئی معافی نہیں ہے.